हर रात नींद न आने का मतलब ये है कि तुम्हारी दो चीजों में इजाफा हो चुका है। दोस्तों, प्रेग्नेंट औरत की 2 रकात नमाज आम औरतों की 70 रकात नमाज से बढ़कर है। और अगर शोहर परेशान घर आए और बीवी उसको तसल्ली दे तो उसे जहाज के बराबर सवाब मिलता है। और अगर बीवी अपने बच्चे के रोने की वजह से रात को सो ना सके तो उसे 70 गुलाम आजाद करने के बराबर सवाब मिलता है। और अगर बीवी अपने शोहर के कहे बगैर उसके पाँव दबा दे तो उससे 70 तोला सोना सदका करने के बराबर सवाब मिलता है। जो औरत आटा गूंथते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ती है उसके रिज़्क में बरकत डाल दी जाती है। जो औरत गैर मर्द को देखती है अल्लाह ताला उस पर लानत भेजता है। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आलम को देखना भी एक इबादत होती है। इससे नेक बख्ती के दरवाजे खुलते हैं। मकारों से अपने आप को बचाओ। तुम समझाने की कोशिश न करो, वो तुम्हें सिर्फ उतना ही समझेंगे जितना वो देखते और सुनते हैं। मौत एक तल्ख हकीकत है, इसे मीठी हकीकत बनाने में मसरूफ रहो। अगर तुम्हें इर्द गिर्द अंधेरा दिखाई दे रहा है तो एक बार दोबारा देखो, हो सकता है तुम खुद ही रोशनी हो। अल्लाह पाक के वली की सोहबत के चंद लम्हे 100 साल की बेरिया इबादत से भी बेहतर है। दिल की अपनी जबान होती है, दिल को बात करने के हजारों तरीके आते हैं। जब सब छोड़ जाते हैं सिवाय अल्लाह के, तब मालूम होता है कि अल्लाह ही काफी है। अच्छा बोलें तो फिर ये दुनिया एक नई दुनिया बन जाएगी। दूसरों के सहारे जीना छोड़ दें, क्योंकि आप पैदा ही खड़े होने के लिए हुए हैं। तो मायूसी से ये न कह कि उस बादशाह तक हमारी रसाई नहीं, क्योंकि वो करीम है और उस करीम के नजदीक ऐसे काम दुश्वार नहीं। मुंह धोने से कबल नींबू का और खीरे का रस मिक्स करके चेहरे पर मसाज करें, झुर्रियां नहीं पड़ेंगी। अंगारे की बुझी हुई राख में थोड़ा नमक डालकर दांतों पर लगाएं, दूध की तरह सफेद हो जाएंगी। अल्लाह का नाम समी है, वो सब कुछ सुनता है, तो उसका तकाजा है कि इंसान अपनी जबान से कोई बुरी बात ना निकाले और ये समझे कि जो कुछ वो कहता है अल्लाह ताला उसको सुनता है। जब तुम हर काम को हक और सच से पूरा करोगे तो लोग तुम पर हंसेंगे, लेकिन उस हंसी से घबराना मत, ये तुम्हें अपने असल मकसद और मकाम तक ले जाएगी। नाउमीदी को दिल में पालने वाले सिर्फ वही लोग हैं जो बेवकूफ और जाहिल हैं। कोई बड़ा फिक्री काम वही शख्स कर पाता है जो अपने सारे जिस्म का लहू अपने दिमाग में समेट दे। इंसानी शख्सियत की सबसे हैरतनाक खुसूसियत उसकी यह सलाहियत है कि वो एक नहीं को एक है में तब्दील कर सके। ज्यादा बातें वही लोग करते हैं जिनके पास काम करने को कुछ नहीं होता है, हाथ पर हाथ रख के बैठे रहते हैं। और ऐसे लोग कभी कभार तारीख भी रकम कर देते हैं। जो किसी दूसरे के मजहबी जज्बात का ख्याल नहीं रखता, वो अपने मजहब का भी ख्याल नहीं रख पाता। दो तरफ का झगड़ा सुनने से पहले फैसला करना इंसाफ के साथ मजाक करने के बराबर है। नेक लोगों की सोबत उस वक्त तक तुम पर असर अंदाज नहीं होगी जब तक तुम खुद बुराई से दूर जाने की कोशिश नहीं करोगे। उस वक्त तक तुम पर कोई भी नसीहत असर नहीं करेगी। मोहब्बत एक ऐसा मीठा शरबत है जो तुम्हें पूरी जिंदगी मजा देता है। इंसान तो आज़ाद ही पैदा होता है, अब इंसान पर मुनहसर है कि वो खुद को आज़ाद करता है या किसी का गुलाम बनाता है। जिसके दिल में उम्मीद होती है वो जिंदगी में कभी भी दुखी नहीं होता। देहात और शहर में फर्क सिर्फ रकबे का नहीं होता, बल्कि उन दोनों की रूह अलग अलग हुआ करती है। एक मुसीबत से दूसरी मुसीबत का दरमियानी फासला सुकून हयात कहलाता है। दुश्मनों को भी मैंने मोहब्बत और लश्कर का मुस्तहक गर्दाना है, क्योंकि उन्होंने भी मुझे गफलत से जगाया और आंखें दी हैं।
جس کے ہاں خیالات کی رانائی ہو، اس کے ہاں جذبات کا ہے جانو تو گیان کم ہوتا ہے۔ سادہ خوراک سے پیٹ بھرنے والا انسان اپنی تلاش اور ذات کی شناخت میں جلدی کامیاب ہو جاتا ہے۔ مخفی اور روگنی غذائیں خواہش نفسانی کے ساتھ ساتھ بے غیرتی کو بڑھاتی ہیں۔ ہر رات نیند نہ آنے یا بے چینی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری دو میں سے کسی ایک چیز میں ضرور اضافہ ہو چکا ہے، اور وہ ہے ایمان کی دولت یا دنیا کی دولت۔ مرد اس عورت سے کبھی شادی نہیں کرتا جس سے وہ چھپ چھپ کر ملتا ہو، مگر اس عورت سے لازمی شادی کر لیتا ہے جس سے کوئی اور چھپ کر ملتا ہو۔ میاں بیوی کا رشتہ 3 باتوں کی وجہ سے مضبوط ہوتا ہے۔ نمبر 1، پہلی بات اعتبار، نمبر 2، دوسری بات محبت، نمبر 3، تیسری سب سے اہم بات احساس۔ اگر ان تینوں میں سے ایک بات بھی آپ کے رشتے میں نہیں ہے تو یقین مانیے آپ کا رشتہ بالکل کھوکھلا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی بھیجتے رہا کرو۔ بد نسل لوگ جب بھی ناراض ہوتے ہیں تو ہمیشہ 2 جگہوں سے شکار کرتے ہیں۔ کوشش کریں کہ بد نسل لوگوں سے تعلق نہ رکھیں، کیونکہ جب یہ ناراض ہوتے ہیں تو عزت پر وار کرتے ہیں اور کہیں کا نہیں چھوڑتے، ہر طرف سے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ مرد کو یہ مت کہو کہ مجھے تم سے محبت ہے، بلکہ ایک کام کرو، وہ تمہیں کھونے سے ڈرے گا۔ نمبر 1، اس کی تعریف کرو۔ نمبر 2، محبت کا اظہار کبھی نہ کرو۔ نمبر 3، اس کو ٹائم اور توجہ دو۔ نفرت اور حسد کرنے والے لوگوں سے انتقام لینے 7 بہترین طریقے۔ 1، اپنے مقاصد پر توجہ مرکوز کریں اور اپنی محنت سے مزید کامیابیاں حاصل کریں۔ آپ کی کامیابی سے وہ خود ہی جلیں گے اور آپ کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ 2، انہیں اپنی زندگی میں اتنی اہمیت نہ دیں کہ ان کی نفرت یا حسد آپ کو متاثر کرے۔ انہیں مکمل طور پر نظر انداز کرنا آپ کا بہترین رد عمل ہے۔ 3، اپنی شخصیت، تعلیم اور مہارتوں کو مزید نکھاریں۔ جب آپ خود میں بہتری لائیں گے تو آپ کے مخالفین خاموش ہو جائیں گے۔ 4، ان کی منفی باتوں کا مثبت انداز میں جواب دیں۔ اگر وہ طنز کریں تو انہیں شکریہ کہیں، اس سے ان کی حسد بڑھ جائے گی اور وہ آپ سے الجھنے کے بجائے شرمندہ ہوں گے۔ 5، اپنے مثبت رویے اور خوشی کو برقرار رکھیں۔ خوش رہنا ان لوگوں کے لیے سب سے بڑی شکست ہے جو آپ کو دیکھ کر جلتے ہیں۔ 6، انہیں دل سے معاف کر دیں اور ان کی غلطیوں کو نظر انداز کریں۔ معاف کرنے سے آپ خود کو ذہنی سکون دیں گے اور وہ اپنے اندر ہی جلتے رہیں گے۔ 7، اپنی زندگی میں مثبت لوگوں کو اہمیت دیں اور اپنی توجہ ان لوگوں پر مرکوز رکھیں جو آپ کے حامی ہیں۔ منفی لوگوں کو نظر انداز کر کے آپ اپنی خوشیوں میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ان اصولوں کو اپنا کر آپ نفرت اور حسد کرنے والے لوگوں کو بغیر کسی منفی عمل کے جواب دے سکتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کامیابی کو دماغ میں اور ناکامی کو دل میں جگہ مت دو، کیونکہ کامیابی دماغ میں تکبر اور ناکامی دل میں مایوسی پیدا کرتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، جو آدمی دوسرے لوگوں کے عیب کی تلاش میں رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے عیب ظاہر کر دیتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، انسان کے جسم کا سب سے خوبصورت حصہ دل ہے، اگر یہی صاف نہ ہو تو چمکتا چہرہ کسی کام کا نہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، جب کوئی محبت کرنے والا انسان تم پر غصہ کرنا چھوڑ دے تو سمجھ جاؤ کہ تم اس کی نظر میں اپنی اہمیت کھو چکے ہو۔ حضرت علی نے فرمایا، جتنی بھی بڑی مشکل کیوں نہ ہو، جتنا بھی بڑا امتحان کیوں نہ ہو، گھر سے نکلتے وقت ایک روٹی کا نوالا نمک کے ساتھ کھا کے نکلو، ایسا ممکن ہی نہیں کہ گھر مایوس ہو کے لوٹو۔ حضرت علی نے فرمایا، اگر کوئی تم کو صرف اپنی ضرورت کے وقت یاد کرتا ہے تو پریشان مت ہونا، بلکہ فخر کرنا کہ اس کو اندھیروں میں روشنی کی ضرورت ہے اور وہ تم ہو۔
حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، 3 چیزیں انسان کو اللہ سے دور کرتی ہیں۔ نمبر 1، اپنے اعمال کو زیادہ سمجھنا۔ نمبر 2، اپنے گناہوں کو بھول جانا۔ نمبر 3، اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھنا۔